إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। آپ دیکھ رہے ہیں وقت نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن سعادت رمضان۔ جی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے تھے جی قاری گلزار
حسنین صابری صاحب، السلام علیکم۔ अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज में आपने तिलावत की। आपका ताल्लुक है जी दरबार आलिया कलश शरीफ खानवादा है आप माशाल्लाह। कहाँ से तालीम हासिल कर रहे हैं आप? मैं लाहौर में इंग्लिश मीडियम स्कूल से। अच्छा माशाल्लाह। और ये जो किरत कर रहे हैं ये स्कूल से कर रहे हैं या? जी नहीं, इस स्कूल से अलहदा कर रहा हूँ। अच्छा ये स्कूल से अलग कर रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत आवाज में माशाल्लाह पढ़ी है। कितने अरसे से आप ये कर रहे हैं तिलावत? मैं उस वक्त 4.5 साल का था जब मैंने पहली बार लाइव टीवी पर तिलावत की थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत। माशाल्लाह जी साबरी साहब, अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे जी। बहुत खूबसूरत बड़ी प्यारी आवाज में आपने कलाम पाक की तलावत फरमाई। जजाक अल्लाह, हमारी बहुत दुआएं आपके शुक्रिया साथ जी। हैं। और ये बच्चा माशाल्लाह कारी साहब छोटे से हाँ जी, तो और बड़ा अच्छा लगता है। आजकल देखे ना बच्चे भी छोटे छोटे बच्चे, मैं देख रही हूँ कि 5 साल के बच्चे ने अपना पहला रोजा, जब हमारा टाइम होता था तो 10-10 साल के बच्चे को हाँ पहला बिल्कुल। रोजा और रखते फिर जब थे। हम 11 से 12 बजे पब्लिक के साथ जब हम करते हैं तो उनके छोटे छोटे बच्चे बड़ी मुश्किल सूरतें सुना रहे होते हैं और बड़ा अच्छा लगता है जी। और इस तरह इंग्लिश मीडियम में बच्चा पढ़ रहा हो, फिर दीन की तरफ भी इतना रागिब हो, क्योंकि खून में है, क्योंकि कलश शरीफ से तल्लुक है, खानवादे हैं, तो जाहिर है वो असर तो आएगा माशाल्लाह। और ये बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, लोग यही समझते हैं कि जी ये जो तलावत करते हैं या दीनी इल्म हासिल करते हैं ये सिर्फ जो है ये मदरसों में ही करते हैं, लेकिन अब इस तरफ भी रुझान आ गया जी कि इंग्लिश मीडियम में पढ़ के भी आप दीनी तालीम के साथ वाबस्ता रह सकते हैं। और इस तरह के लोग जब आगे आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला बहुत ज्यादा और बेहतर फायदा हासिल होंगे। दोनों तरह के इल्म, जाहिर है इल्म तो इल्म है, इल्म तो इल्म हासिल इल्म है। करना चाहिए। और आज का हमारा मौजू भी ये है, इस्लाम में इल्म और अमल का दर्स। वाह माशाल्लाह। और हमारे साथ हमारे अलामा हजरात होंगे, अलामा बशारत हुसैन अमामी साहब, अलामा ज़मीर अहमद साजिद साहब, मौलाना शरीफ हजारवी साहब, जिनसे हम बहुत से सवालात करेंगे कि इस्लाम में क्या तलकीन की गई है, उलमा कराम की अजमत वो बयान करेंगे, जिम्मेदारियां और इल्म के क्या फ़ज़ाइल हैं, क्या बरक़ात हैं, सब उनसे पूछा जाएगा जी इंशाअल्लाह ताला। जी हमारा साथ रहिएगा जी, आज बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, हम भी सीखेंगे, आप भी सीखेंगे। और इस वक्त जनाब हमारे साथ हैं जी ज़हरा हैदरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप भी माशाल्लाह बहुत अच्छी आवाज में नात शरीफ पढ़ती हैं, जज़ाकल्लाह। बड़ी प्यारी आवाज है माशाल्लाह। आपका अल्लाह ताला उससे आपको समात है। बहुत इज्जत दे, आमीन। बहुत कामयाब करे और आप हमेशा खुश व आबाद रहें। जज़ाकल्लाह। कौन सा कलाम सुना आज रही हैं? कौन सा कलाम सुनाएंगे? मैं के बेवकत हो बेमाया हूँ। अरे बिस्मिल्लाह, जी, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी। मैं के बेवकत तो बेमाया हूँ, तेरी महफिल चला आया हूँ, तेरी महफिल में चला आया हूँ। आज हूँ दहलीज़ नशीं, आज हूँ मैं तेरा दहलीज़ नशीं। आज मैं अर्श का हम पाया हूँ, आज मैं अर्श का हम पा
چند پل یوں تیری غربت میں کٹے، چند پل یوں تیری غربت میں کٹے، جیسے ایک عمر گزارا ہوں، جیسے ایک عمر گزارا ہوں، تیرا پیکر ہے کہ ایک حالائے نور، تیرا پیکر ہے کہ ایک حالائے نور، جالیوں سے تجھے دیکھایا ہوں، میں کہ بے بک تو بے مایا ہوں، تیری محفل میں چلا بہت خوبصورت. بہت جی جی کچن کی طرف آج پھر سے، اب تو روزے بھی تھوڑے رہ گئے ہیں. جی اچھا جی، آج دیکھتے ہیں کیا بنا رہی ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم، کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں بالکل. آپ بتائیں آج کیا نیا کھلا رہی ہیں؟ آج میں نے سوچا میں وانٹنس بناؤں سب کے لیے. اچھا، میں یہ سوچ رہی تھی کہ کافی روزے گزر گئے اور آپ نے یہ نہیں ٹرائی کیا. یہ اور میں آپ نے کے ہاتھ کے وانگٹونگ تو کچھ اسپیشل ہی ہوں گے نا. اللہ کرے. یہ دیکھیں رول پٹی ہے، لیکن یہ مجھے وانٹنس کی شیپ اور سائز کے حساب سے بڑی لگ رہی ہے، اچھا تو میں اس کو کٹ کروں گی. ٹھیک. مطلب یہ اسکوائر جو ہے میں چھوٹا اسکوائر کر دوں گی. اچھا رول پٹی لے لیں کوئی بھی. تو اگر آپ کو لگے کہ یہ بہت بڑا ہے، اگر میں اس کو ایسے، یہ میں بھی کر کے دیکھ بھی رہی تھی ٹھیک ہے کہ میں اس کو فولڈ کرتی ہوں تو یہ جو ہے وہ کافی بڑا سائز بنتا ہے وانٹون کا، وچ از ناٹ گڈ. تو میں اس کو جو ہے کٹ کروں گی اور ایک چھوٹا اسکوائر بناؤں گی. اچھا، سائز اس کی آپ کاٹ جی، وہ تو ایک 1 بائٹ کیک وہ ہوتا ہے، تو اس میں اتنا بڑا تو اچھا. ہاں اگر آپ کو ویسے رکھنے ہیں کھانے کے لیے بیچ میں افطاری میں، یہ بھی اچھا لگتا ہے، ایک سموسے کی طرح کی چیز ہو جاتی ہے، تو آپ بڑا سائز بھی رکھ سکتے ہیں. اچھا، ہمارے لوگ زیادہ ہیں تو آپ تھوڑا سا بڑا سائز ہی رکھیے. ہاں یہی میں سوچ رہی ہوں کہ یا تو بڑا کر لوں یا پھر وانٹنس کی جو، اور زیادہ سے زیادہ بنائیے گا کیونکہ ہماری ٹیم کے لوگ بھی پسند کرتے ہیں آپ کے ہاتھ کی چیز. جی ماشاء اللہ، اللہ کا شکر ہے. لیکن یہ کہ بس یا تو میں بڑا رکھوں، آدھے بڑے آدھے چھوٹے کر لوں گی، اس طرح کر لوں گی. ٹھیک ہے. یہ آپ بنائیں. انگریڈینٹس وغیرہ اس میں کیا کریں گے؟ دیکھیں یہ چکن کا قیمہ ہے، یہ تھوڑا سا ذرا فروزن ہے، اس کو میں تھوڑا سا ویٹ کر رہی ہوں کہ یہ ڈی فروسٹ ہو جائے. اس کا پانی چھانی جو ہے وہ ذرا وہ ہوگا ہمارا. اور اس میں ڈالوں گی کیا، اس میں بلیک پیپر ڈالوں گی تھوڑی سی، اور کٹی ہوئی لال مرچیں ڈالوں گی، مائونیز ڈالوں گی، نمک چائنیز سالٹ ڈالوں گی. ٹھیک ہے. ایک چکن کیوب ہے وہ ڈالوں گی. اچھا، یہ میں نے ایک ساتھ ہی کاٹ کے رکھ دی ہیں. اس میں پیاز ہے، شملہ مرچ ہے اور ہری مرچ ہے. ٹھیک ہے. یہ جو ہے یہ سبزی کے طور پہ اس میں جائے گا. ٹھیک. بہت باریک کاٹ لیں کہ وہ بہت بڑا جو ہے نا وہ مزے کا نہیں لگتا اس میں،
بس یہ اس میں ایڈ ہوگا, یہ ایک بیٹر سا بنے گا. اور پھر وانٹون جو ہے وہ ایگ بیٹ کر کے جو ہے, یہ جیسے ایک پٹی ہے, اس میں میں نے بیچ میں بالکل بیچ میں ڈال دوں گی. چاروں طرف سے میں اس کو ایگ سے جو ہے وہ گریس کروں گی. پھر میں اس کا ایسے ایک ہاف ٹرائنگل سے بنا لوں گی. ٹھیک ہے. یہ اچھا, یہ ہم بریک سے واپس آ کر بھی جب افطار سے پہلے میں یہ ایک دفعہ پھر آپ سے طریقہ دیکھوں گی تاکہ ہمارے ویورز بھی دیکھ لیں. ابھی ہم چلتے ہیں بریک پہ. بریک سے واپس آ کر ہمارے ساتھ ہوں گے جی علامہ ضمیر احمد ساجد صاحب. السلام علیکم. کیسے ہیں؟ اور پھر دوبارہ روز کی طرح بشارت حسین امامی صاحب. السلام علیکم. کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی یہاں ادھر ہماری تشریف رکھتی ہیں ہمارے وقت نیوز کی اینکر پرسن علینا شگری صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ہیئر. بہت شکریہ. اینڈ پہلا انٹریکشن ہے آپ لوگ کے ساتھ. اٹ فیلز گڈ ٹو بی ہیئر. ماشاء اللہ بڑی اچھی ٹرانسمیشن آپ لوگ کر. جی بہت شکریہ آپ کا. آپ کیا رہی ہیں تو پھر اچھی جا رہی ہوں. آپ تک صحیح رپورٹ آ رہی ہے. کام جو ہے نا وہ آپ لوگوں کا ہے. ہاں, اور آپ تو ایسا بولتے ہیں کہ سامنے بڑے بڑے بیٹھے ہوتے ہیں, گھبرا جاتے ہیں. جی ساتھ ہی تشریف رکھتے ہیں مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے, سینیٹر ہیں سلیم ضیاء صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم سر. بہت شکریہ جی آپ کی تشریف آوری. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی اس کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ردا عمران صاحبہ. فیشن ڈیزائنر بھی ہیں, ایونٹ مینیجر بھی ہیں, موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں اور آر جے بھی ہیں. جی السلام علیکم. ماشاء اللہ. اور بھی ابھی بہت ساری چیزیں ہیں, وہ ابھی خود بتائیں گے. اس میں سے 2 چیزیں مجھے کوئی نئی لگ رہی ہیں, میں نے پہلے شاید نہیں سنی, یا میرا ادھر لنک نہیں رہتا. ہم گھر سے اسٹوڈیو سے. بہت شکریہ جی. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ جی آپ کا. اور آپ نے ایک تعارف اور ابھی کروایا, وہ بھی ہم ذکر کریں گے. جی ہمارے سینئر پروڈیوسر اسرار احمد, آفتاب اسرار صاحب. آفتاب اسرار صاحب, ان کی آپ بیٹی ہیں جی. میں ان کے ہاتھوں میں آیا ہوا ہوں جی. اس وقت یہ سب لوگ بڑا ڈنکا بجتا تھا, پی ٹی وی کے اندر جانا ایک مشکل ہوتا تھا. تو سر کے نام سے بھی میں کئی دفعہ جاتا تھا, پرچی بنوا کے فون کر کے, کیونکہ اندر جانا سر بڑا مشکل ہوتا تھا. اب تو چینل اتنے ہو گئے ہیں. اور اس وقت علامہ صاحب ہمارے لیے یہی بڑی کامیابی تھی. میں آ کے محلے میں اکڑ کے چلتا تھا جی, میں ٹی وی اندر سے ہو آیا اندر کے. ہاں, یہ میرے لیے بڑا تھا جہاں سے پروگرام یہ سارے تو ان کے والد صاحب کے نام سے, اور شاکر عزیر صاحب ہوتے تھے. مجھے یقین ہے کہ سب آپ کے جو استاد ہیں they feel proud of you now. جی جی جی. They do feel proud of you. اچھا, اب تو اسکرین پہ آنا تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے نا. اب تو ٹی وی اب تو آپ ایسے آ جاؤ. نہیں اب تو ایسے آ جاؤ. اب تو ہر کوئی لائیو آ رہا میں بلا ہوں, وہ گیا ٹی وی پہ آ گیا. بالکل. دیے ہیں, بہت اچھا ان کی کلیکشن ہے. اسلام آباد سے. جی اسلام آباد سے. اور مزے کی بات ہے کہ شارٹ شرٹس بھی چل رہی ہیں, لانگ شرٹس بھی چل رہی ہیں, ٹیولپ پینٹس بھی چل رہی ہیں, اور پتہ نہیں کیا کچھ چل رہا ہے. جو چیز کیری کر سکے اس کو بس فالو کریں. بس یہی اکارڈنگ ٹو یور فزیک آپ کو نا ڈریس سلیکشن میں بڑا وہ ہونا چاہیے. میں تو اپنا ایک ٹیچی بھر کے لایا ہوں جی. 35 ڈریس مجھے لانے پڑے ہیں, اور میرے سارے جے ڈاٹ کے ہیں جی. وہ بڑا پیار کرتے ہیں بھائی جان ہمیں. ہاں جی, وہ ہمیشہ وہ جی بس ان کی بڑی مہربانی محبت کرتے ہیں. اب تو جی مرد حضرات کے لیے بھی اتنے زبردست فیشن ہے. ہاں جی, خوبصورت کلرز ہیں. کہ اب وہ ایک وائٹ جو ایک تھا نا کہ وائٹ ہی پہنا ہے, دیٹ ٹرینڈ از گون ناؤ. چینج. اور یہ جو کہنا کہ اچھا میں آتا ہوں ڈیزائنر. وہ مرد بھی پورا ٹائم لگاتے ہیں. یہ میرے بات تیار سر. ہوتے ہیں. اچھا صحیح کہہ رہی ہوں میں نہیں کہہ رہی ہوں. اچھا سر, مطلب ماشاءاللہ سیاست وہ زیادہ تر یہی دیکھا ہے. آپ نے بھی ابھی سیم کمبینیشن پہنا ہوا ہے کہ لائٹ اور ڈارک میں ایک ویسٹ کوٹ بن جاتی ہے, ایک شلوار میں. میاں صاحب بھی ایسے ہی پہنتے ہیں زیادہ تر, اور بھی بہت سارے سیاستدان ہیں. تو یہ کیا کوئی خاص ہوتا ہے لائٹ اور ڈارک میں آپ جو بنواتے ہیں ویسٹ کوٹ اور شلوار کے میں؟ نہیں, میں تو اتنا کوئی پرٹیکولر نہیں ہوں ڈریسنگ کے بارے میں, مگر جو بس دیکھ لیتے ہیں مناسب سی ڈریسنگ ہو جائے تو ٹھیک ہے. شوق ہے, لیکن اس حد تک نہیں کہ اس کی ڈیزائننگ کے لیے جائیں یا کسی, یا پھر اتفاق سے آج یہ ایسا ہی ہے. کیونکہ زیادہ تر دیکھنے میں آتا ہے سیاستدان, کیوں آپ میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ وہ شلوار قمیض کے ساتھ اسی طرح کی لائٹ یا ڈارک ویسٹ کوٹ بنوا لیتے ہیں. نہیں, میرا معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے. اچھا, لائٹر نوٹ. یہ آپ لوگ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے دوست حضرات اور علماء حضرات, جی جی, آپ نے کپڑے لینے ہوتے ہیں, آپ کسی بھی بڑی شاپ پہ چلے جاتے ہیں اپنی مرضی کی. ڈیزائنر لینے ہیں تو ڈیزائنر شاپ پہ چلے جاتے ہیں, ریڈی میڈ کپڑے آپ کو فوراً مل جاتے ہیں. تھوڑی سی بھاگ دوڑ کریں گے آپ, آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ 1 گھنٹے میں آپ کو آپ کی چیز مل جائے گی.
मेरा मसला बिकॉज ऑफ साइज, मुझे रेडीमेड कपड़े नहीं मिलते, तो वो वो बड़ा मसला, मुझे दर्जी को ही बुलवाना पड़ेगा, बनवाने पड़ते हैं। जी जी। अच्छा, बहुत कम आपको लाइटर नोट पे बात करना पड़ती है। अक्सर आपको जब ऐसे एंकर्स मिल जाएं तो वो एक जी आपको बात जी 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 सर, मैं एक दफा बाय रोड ट्रैवल कर रहा था, टर्की में था, जी, जी। लंदन से बाय रोड आ रहे थे। अच्छा, बहुत पुरानी बात है, 1975 वो जी। तो वहां पर हम रास्ते में बाय रोड आ रहे थे, तो मेरा सामान हमने गाड़ी के ऊपर रखा हुआ था, कुछ सामान डिक्की में था, कुछ सामान ऊपर था। और अंदर खाना खाने गए, बाहर आए तो सब चीजें मौजूद थी सिवाय मेरे सामान के। अच्छा, ये किस जगह पे? ये टर्की में, इस्तांबुल टर्की में। इस्तांबुल में जी। हालांकि वहाँ के बेहतरीन लोग हैं, इतना मोहब्बत हाँ, करते हैं पाकिस्तानियों से कि आदमी वो पिछ जाते हैं। तो मुझे और तो फिक्र नहीं हुई, अंदर बहुत सारी और चीजें भी थी। मैंने कहा सवाल ये कि अभी 10-15 दिन है पाकिस्तान पहुंचने में, तो होगा क्या यहाँ तो साइज भी नहीं मिलेगा। और वही हुआ, कैसी बहुत ढूंढा नहीं मिला। फिर कोई ट्रैक सूट नुमा चीजें ले ली और अपना काम चलाया उसे अगले 5-6 दिनों में। इसको और जरा लाइट करते हैं। वो एक दुकान में एक साहब गए, उनका पैर का साइज बहुत ही बड़ा था। हाँ, मुझे देख के तो नहीं कह रहा, मेरा भी ज्यादा बड़ा साइज नहीं इसी है। बात से नहीं, मेरा ज्यादा बड़ा साइज नहीं, 16 नंबर है माशाल्लाह, 16 नंबर। तो वो साहब उनको जूते दिखा के वो उसको साइज ही नहीं आ रहा, तो अचानक लाइट चली गई, तो वो साहब ने शोर मचा दिया, आ गया पैर में आ गया। तो लाइट आई तो डब्बे में पैर रखा हुआ। तो ये बड़ा मुश्किल होता है। मेरे भी एक दोस्त हैं एहसानुल्लाह कुरैशी, इस वक्त माशाल्लाह उम्रे पे हैं, वो हर साल जाते हैं। तो उनका साइज भी जरा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, तो उस बेचारे को भी जूते बनवाने पड़ते हैं, कपड़े सिलवाने पड़ते हैं। या तो बाहर से दोस्त आ रहे हैं। और बड़ी बात है, आज बड़े अरसे के बाद जी हम तकरीबन बहुत अरसे के बाद आज हमने जरा लाइट बातें की, और इसकी इजाजत है दीन में ना। पहले बता दें कि कोई कल को इतराज न करे जी कि आपने दीन के प्रोग्राम में बैठ के ऐसी बात नहीं देखें, क्योंकि ईद भी करीब है, तो हमने उस हवाले से भी बात करनी है। नहीं, हम इधर से इजाजत भी ले लेंगे जी, ऐसी इजाजत है ना कि आप दीन में कोई इस तरह की पाबंदी कोई नहीं है। दीन इस तरह का खुदा नुखास्ता नहीं है इंसान को इस तरह। नहीं, कुछ लोग देखने वाले होते हैं, बहुत तनकीद करने का उन्हें शौक होता है, वो फौरन ऐसी बातें पकड़ लेते हैं। कुछ काम चाहिए हाँ। दीन आसानियां पैदा करता है, आसानियां पैदा करता है। आज का हमारा मौजू है इस्लाम में इल्म और अमल का दर्स। जी, क्या कहेंगे दर्स? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक इल्म का ताल्लुक है, इल्म का माना उर्दू में अगर हम करें तो ये है जानना। लेकिन जो इसकी इस्तिलाही तारीफ है वो ये है कि अल इल्मु हुवा इदराकुल लिशैइन बिहकीकतिही, कि किसी चीज़ की हकीकत को पा लेने का नाम इल्म है। और कुरान मजीद का जब मताला करते हैं तो कुरान मजीद से ये पता चलता है कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि बेशक इल्म वाले अल्लाह ताला से डरने वाले हैं। इल्म वाले ही अल्लाह ताला से डरने वाले हैं, जो वाकई इल्म वाले हैं। जो इल्म वाले हैं वही अल्लाह ताला से डरने वाले हैं। अब इल्म वाले कौन हैं? हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उबई इब्न काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि मन अरबाबुल इल्म, कि इल्म वाले कौन हैं? तो उन्होंने बताया कि अल्लज़ीना यामलूना बिमा यालमून, कि इल्म वाले वो हैं कि जो जितना जानते हैं उस पर अमल करते हैं। यानी उन्होंने अमल को भी इल्म में शामिल कर दिया है कि बगैर अमल के इल्म की कोई अहमियत नहीं है, वक़्त नहीं है। तो जो इसी तरह से दूसरा सवाल उन्होंने ये किया कि फमा अखरजल इल्म मिन कुलूबिल उलमा, कि इल्म वालों के सीनों से इल्म क्या चीज़ बाहर निकाल देती है? तो उन्होंने कहा अत्तमा, लालच जो है ये इल्म को सीने से बाहर निकाल देता है। और लालच जब आ जाता है तो इंसान को अमल से आरी कर देता है। और जहाँ तक इल्म का मंबा अगर हम कहें हमारे पास, वो इस वक्त कुरान मजीद है जो हमारे पास जो इल्म का मंबा है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि लौ दा अली यक़ालु बईर लवजदतुहु फी किताबिल्लाह, कि अगर मेरे ऊंट की रस्सी गुम हो जाए तो मैं उसे अल्लाह की किताब से तलाश कर सकता हूँ। सुभान अल्लाह, क्या बात। और फिर आपने ये भी फरमाया कि जमीउल इल्म फिल कुरान लाकिन तकासर अन्हु अफ़हामुर रिजाली, कि तमाम उलूम कुरान में मौजूद हैं लेकिन लोगों का फ़हम व इदराक इससे आजिज़ आ जाता है। यानी सब उलूम कुरान में मौजूद हैं लेकिन हर कोई इसका इदराक नहीं कर सकता है। जितना इल्म बढ़ता है कुरान से इतना ही कोई फैज़याब हो सकता है। जैसे कि शिफा है या हर बीमारी का इलाज भी है,
لیکن ہم لوگ وہاں تک پہنچ نہیں پا رہے ابھی. جی بالکل. اور پھر دوسری بات یہ کہ علم جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اور جب کوئی شخص اللہ کا نافرمان ہو جائے تو اس اللہ کا فضل اس کے سینے میں نہیں آتا. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کا حافظہ کمزور ہو گیا تھا اور وہ اپنے استاد امام وقی کے پاس گئے ہیں تو فرماتے ہیں کہ شکوت الی وقیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی وقال اعلم بان العلم فضل وفضل اللہ لا یعطاہ عاصی، کہ میں نے امام وقی سے کہا کہ میرا حافظہ کمزور ہو گیا ہے تو اس کا کیا علاج ہے. انہوں نے کہا کہ بیٹے اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو، اس لیے کہ علم اللہ کا فضل ہے اور وہ نافرمان کے سینے میں نہیں آتا. تو علم جو ہے وہ بہت بڑی ایک حقیقت کا نام ہے جو عمل کے ساتھ منسلک ہو تب فیضیاب ہوتا ہے، تب فیض دیتا ہے وہ. اور جب علم کو عمل سے الگ کر دیا جائے تو ہزاروں لوگ ایسے آپ کو نظر آئیں گے کہ جن کے پاس علم کی ڈگریاں موجود ہیں اور وہ علماء اور علم والے کہلاتے ہیں لیکن وہ علم والے نہیں ہیں کیونکہ ان کا علم عمل کے بغیر ہے. عمل کے بغیر. جی علامہ صاحب، علامہ بشارت حسین عمامی علم حاصل کرنے کے بارے میں اسلام میں کیا تلقین کی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا اہم موضوع جس کا آپ نے انتخاب کیا سعادت رمضان کی اس ٹرانسمیشن میں آج کے اس روزہ تیسرے عشرے میں. پروردگار نے جو انسان کو یہ وجود بخشا ہے یہ نعمت عظمیٰ ہے، اور اس کے بعد جو اس نے خصوصی طور پر انسان پر اس کے علاوہ یعنی بڑا جو فضل و کرم کیا ہے وہ علم جیسی دولت اس کو دی ہے. بے شک علم جو ہے کائنات کی تخلیق کا باعث علم ہے. جی. اللہ نے جتنے عادیان دین بھیجے وہ سارے کے سارے زیور علم سے آراستہ ہو کر آئے، اور انہوں نے اللہ کی اس کائنات میں آ کر فقط اور فقط علم پھیلایا ہے. اب علم چونکہ نور ہے، علم روشنی ہے، علم جو ہے وہ تاریکی کو ختم کرتا ہے، علم جہالت کا دشمن ہے. علم جہاں پر ہوگا وہاں پر آپ کو سویلائز لوگ ملیں گے، علم جہاں پر ہوگا وہاں پر وہ ایک ایسا معاشرہ تشکیل پائے گا جو علم ہے ہی روشنی، علم ہے ہی جس وقت نور، تو وہ تاریکی نہیں ہے. اسی لیے قرآن نے پکار کر کہا ہے، یعنی انسان کے ضمیر میں ہاتھ ڈال کر یہ جملہ پوچھا حال یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. یہ استفہام انکاری اس کو کہا جاتا ہے نافذ زبان میں کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ جاننے اور نہ جاننے والے، جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں کے آپس میں برابر ہیں. قرآن نے کہا کہ کیا روشنی اور تاریکی دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا دن اور رات دونوں آپس میں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو اب یہ بنیاد جو ہے اسلام کی وہ تو ہے علم، اور اسلام ایک ایسا علم پاکیزہ دین ہے کہ جس نے آغاز ہی یہاں پر کیا. طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلم، علم کا طلب کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض قرار دیا گیا ہے. فرض کہا گیا، فرض قرار دیا گیا ہے. علم یعنی ایک ایسی بنیاد ہے کہ جو فرض قرار دیا گیا ہے، اور علم سے مراد پھر آگے چل کر جب بحث ہوگی تو پھر کون سے علوم انسان حاصل کرنے، کون سے جو ہے وہ آگے چل کے ہم، کیونکہ بہت وسیع موضوع ہے علم کا، تو ہم پہلے ذرا بخشی بردرز کی طرف چلتے ہیں. آفی بھائی السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. کون سا کلام سنا رہے ہیں آپ؟ جی ہم آپ کو چند دعائیہ اشعار سنائیں گے. دعائیہ اشعار، جی بسم اللہ. سنا ہے آپ کے در پہ بدل جاتی ہیں تقدیریں. حاضر ہوں میں بھی اپنا مقدر لیے ہوئے. یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے. یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے. یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے. آنکھیں مجھے دی ہیں تو مدینہ بھی دکھا دے. یا رب میری سوئی ہوئی
की जो कुव्वत मुझे बख्शी है खुदावन, सुनने की जो कुव्वत मुझे बख्शी है खुदावन, फिर मस्जिद नबवी की अज़ानें भी सुना दे, फिर मस्जिद नबवी की अज़ानें भी सुना दे। आंखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे। हूरों की ना गुलमा की ना जन्नत की तलब है, हूरों की ना गुलमा की ना जन्नत की तलब है, मदफन मेरा सरकार की बस्ती में बना दे, मदफन मेरा सरकार की बस्ती में बना दे। आंखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे। मुद्दत से मैं दिन रातों को करता हूँ दुआएं, मुद्दत से मैं दिन रातों को करता हूँ दुआएं, इन हाथों में अब जाली सुनहरी भी थमा दे, इन हाथों में अब जाली सुनहरी भी थमा दे। आंखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे। आंखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे,